बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज फिर हम एक न्यू टॉपिक के साथ आप सबके सामने हाजिर हुए हैं। अगर आपको हमारा ये टॉपिक पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक करें, और जितना हो सके हमारे इस मैसेज को आम आवाम तक और अपने दोस्तों में शेयर करें। नाउमीदी एक कुफर है, और इसी टॉपिक के ऊपर आज हम बात करने वाले हैं। नाउमीदी ये राइटिंग है कासिम अली शाह की। दुनिया में हर साल 8 लाख अफराद अपनी ही हाथों अपनी ज़िंदगी का खात्मा करते हैं। ये रिपोर्ट है आलमी इदारा सेहत की, जिसके मुताबिक हर 40 सेकंड में एक इंसान खुदकुशी कर रहा है। मगर सवाल ये है कि इंसान इस हद तक कैसे चला जाता है कि वो खुदकुशी पर मजबूर हो जाता है। जवाब एक ही है, मायूसी और नाउमीदी। खुदकुशी पर तहकीक के बाद ये बात मालूम हुई है कि इस फेल के मुर्तकिब होने वाले शख्स का कोई भी मसला होता है, वो सबसे पहले उसकी उम्मीद पर हमला आवर होता है, उम्मीद को नाउमीदी में बदलता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता इसको भड़काता रहता है, यहाँ तक कि इसके इर्द गिर्द मायूसी के अंधेरे छा जाते हैं। इसको ज़िंदगी में कोई उम्मीद नज़र नहीं आती और बिलाखिर वो अपनी जान ले लेता है। अल्लाह ने कुरान करीम में अपनी सिफाती नाम जिस तरतीब से बयान किए हैं, उनमें से सबसे पहला नाम अल रहमान अल रहीम है। सही बुखारी की एक हदीस के मफ़हूम है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी रहमत के 100 हिस्से पैदा किए हैं। एक हिस्सा एक प्लेट की तरह है, जिसका हजम ज़मीन व आसमान के दरमियान वाली जगह के बराबर है। अल्लाह ने ज़मीन पर एक रहमत उतारी है, और इसी रहमत की बदौलत हम देखते हैं कि हर माँ अपने बच्चे से बेइंतहा प्यार करती है। हत्ता कि जानवर भी अपने सिंग अपने बच्चों पर नहीं रखता, और बाकी 99 रहमतें क़यामत के दिन अपनी मखलूक पर फैलाएगा। किसी भी इंसान पर जब रहमत होती है तो वो इसके अंदर एक उम्मीद पैदा करती है, जैसा कि कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, कभी मेरी रहमत से नाउमीद मत होना। सूरतुल ज़मर आयत नंबर 53। रहमत का एक मतलब ये भी है कि इंसान ने जो सोचा होता है वो नहीं होना, बल्कि अल्लाह का जो प्लान है उसके मुताबिक होना है। और अल्लाह का प्लान क्या है, इसके बारे में रब खुद कहता है, मेरी रहमत मेरे गज़ब पर हावी है। गज़ब क्या है? अल्लाह तमाम कायनात का सबसे बड़ा मुनसिफ है, और अगर वो सिर्फ इंसाफ कर दे तो ये हमारे लिए गज़ब है, क्योंकि हम अपने कतरा कतरा आमाल का जवाब नहीं दे सकते। सिर्फ उसकी रहमत का ही सहारा है। रहमत हमेशा हक से ज़्यादा होती है, ये अमल के नतीजे में नहीं होती, क्योंकि अमल का नतीजा तो अंजाम और हिसाब किताब है, जो कि हम कभी नहीं दे सकते। हमारे पास सिर्फ उसकी रहमत ही बचती है, जिससे नाउमीदी होना कुफ्र है। लेकिन हम में से अक्सर लोग ये कर रहे होते हैं। इसका ज़बान से होना ज़रूरी नहीं, बल्कि इंसान की ज़हनी हालत भी इसकी मुर्तकिब होती है। गुमान जिससे नाउमीदी जन्म लेती है। कुरान मजीद में अल्लाह के लिए जब्बार का लफ्ज़ कम, जबकि रहमत से मुतालिक सफ़ाती नाम ज़्यादा आए हैं। इस मौजू का साइंसी पहलू से जायज़ा ले तो मालूम होगा कि पूरा का पूरा कानून कशिश, लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी इसी पर खड़ा है। जैसा आपका अपने रब से गुमान होता है, वैसा ही मामला आपके साथ होता है। हर इंसान का एक गुमान होता है, और हर गुमान एक फ्रीक्वेंसी पैदा करता है।
اور وہ فریکوینسی پوری کائنات میں سے ان چیزوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے جن پر یہ گمان مشتمل ہوتا ہے۔ اگر گمان منفی ہے تو پوری کائنات آپ کے لیے منفی ہے، اگر گمان اچھا ہے تو پوری کائنات آپ کے لیے روشنی ہے۔ واصف علی واصف کا قول ہے کہ جس کے اندر روشنی نہیں وہ روشنیوں کے میلے میں کچھ نہیں لے سکتا۔ کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے کہ ایک دفعہ مجھے اپنے استاد نے ایک پروفیسر صاحب کے پاس کسی کام سے بھجوایا۔ میں وہاں پہنچا اور دفتر کے باہر انتظار کرنے لگا۔ کافی دیر گزرنے کے بعد پروفیسر صاحب نے مجھے بلایا۔ میں اندر گیا اور جس حوالے سے آیا تھا ان کو بتا دیا۔ انہوں نے اس وقت میرے استاد کے بارے میں اچھی رائے کا اظہار نہیں کیا اور میں نے جو کام بتایا اس کے بارے میں بھی انہوں نے بے پرواہی والے انداز میں کہا کہ ہاں ہو جائے گا۔ میں واپس آیا اور اپنے استاد کو حقیقی واقعہ نہیں بتایا بلکہ حسن ظن کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا کہ وہ صاحب تھوڑے مصروف تھے۔ کچھ دیر بعد ملاقات ہوئی اور انہوں نے کام کر لینے کا دعویٰ کر لیا۔ کچھ دنوں بعد میرے استاد نے مجھے بلایا اور پوچھا کہ گزشتہ دنوں میں مجھ سے آپ کا پیار بڑھا ہے یا کم ہوا؟ میں نے جواب دیا کہ بڑھ گیا ہے۔ تو انہوں نے کہا اس دن پروفیسر صاحب کے کمرے میں جو ہوا تھا وہ آپ کا امتحان تھا۔ آپ کا میرے بارے میں جو گمان تھا اس کو خراب کرنے والا وہ شخص تھا، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ آپ کا گمان خراب نہیں ہوا۔ ہمارے معاشرے میں ایسے لوگوں کی بھی کمی نہیں جو اپنے ہو کر بھی رشتوں میں گمان خراب کر دیتے ہیں۔ حالانکہ قرآن پاک کا واضح حکم ہے کہ کثرت گمان سے بچو کیونکہ بعض گمان گناہ ہوتے ہیں۔ کثرت گمان کا مطلب ہے کہ خود سوال پیدا کر کے خود جواب نہ دیا کرو۔ انسانی ذہن کی یہ خاصیت ہے کہ یہ جب فارغ ہوتا ہے تو بدگمانی پیدا کرتا ہے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اپنے ذہن کو مصروف رکھا کرو۔ اور بزرگان دین میں سے ایک بزرگ ایسے بھی تھے جن کے پاس جب کوئی کام نہ ہوتا تو وہ اپنا کرتا پھاڑ کر اس کو سینا شروع کر دیتے۔ فارغ انسان ہمیشہ ذہنی طور پر پریشان ہوتا ہے اور کچھ عرصے بعد اس کو اپنے کام سے بھی نفرت ہو جاتی ہے۔ اس لیے اپنی زندگی میں کوئی بھی خالی موقع ویسے نہ جانے دیا کریں۔ اس میں اپنے لیے 2-3 کام بنا لیا کریں۔ انسان کے اپنے گمان اتنے خطرناک ہیں کہ یہ انسان کو باندھ کر مارتے ہیں۔ مطلب یہ کہ یہ خود ہی سوال بناتے ہیں، خود ہی جواب دیتے ہیں اور نتیجہ اچھا خاصا انسان بھی بدگمانی میں پڑ کر اپنے نامہ اعمال کو خراب کر دیتا ہے۔ رب امید والے کے ساتھ ہوتا ہے۔ انسان کا گمان اگر اللہ سے ٹھیک ہو تو وہ مشکلات میں بھی خوش رہتا ہے اور وہ اللہ سے امید رکھتا ہے۔ وہ مصیبت میں گلے شکوے اور چیخیں نہیں مارتا بلکہ صبر کا دامن تھامتا ہے۔ جس تکلیف میں انسان گلے شکوے کر کے لوگوں کو بتاتا ہے اس کو اس تکلیف کا کوئی اجر نہیں ملتا، اور جس تکلیف کو سہ کر انسان صرف اپنے رب سے کہہ دیتا ہے کہ یا رب مجھ پر رحم فرما، تو وہ کہتا ہے اے میرے بندے اگر تجھے مجھ سے امید ہے تو یہ یاد رکھنا کہ میں تیرے ساتھ ہوں۔ انسان مصیبت میں کہتا ہے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں کہاں پھنس گیا ہوں۔ رب کہتا ہے جب تجھے کچھ سمجھ نہیں آئے تو تو صبر کر لے، کچھ وقت بعد میں آپ کو اس کے معنی بتا دوں گا۔ صبر کا مطلب ہی یہ ہے کہ انسان واقعات و حادثات کے معنی کا انتظار کرے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ میں
نے اتنا انتظار، اتنا صبر کیا اور مجھے کوئی صلہ نہیں ملا۔ دراصل انہوں نے صبر نہیں کیا ہوتا بلکہ صرف انتظار کیا ہوتا ہے۔ صبر میں ہمیشہ اللہ سے رجوع ہوتا ہے، صبر میں التجا ہوتی ہے، صبر میں دعا ہوتی ہے کہ یا باری تعالیٰ اب تیرے سوا کوئی نہیں ہے، تو ہی ہے میرا ولی اور تو ہی ہے میرا سہارا۔ اور پھر اس کے بعد اللہ اپنا رحم و کرم ضرور کر دیتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ نا امیدی کو اپنے ساتھ کبھی نہیں رکھیں گے، ہمیشہ امید کے دامن کو تھامے رکھیں گے۔ اس ویڈیو کی 2 قسطیں ہم بنائیں گے، ایک قسط آپ لوگوں کے سامنے ہم نے پیش کر دی، ایک قسط ہم کل انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز اس کو لوگوں سے شیئر کریں، یہ معلومات لوگوں کی زندگی بدل سکتی ہے۔ آپ سب کو ہماری طرف سے عید مبارک۔ آپ کا ہوسٹ اویس خواجہ آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ۔